نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام میڈیا دوست صاحبان آپ کا بہت شکریہ کہ آپ بڑے تھوڑے سے نوٹس پہ یہاں پہ تشریف بھی لے آئے اور آپ کو تھوڑا سا ویٹ بھی کرنا پڑا ایک قتل ہو گیا تھا مجھے وہاں موقع پہ جانا پڑا تھا اس وجہ سے تھوڑا سا میں لیٹ ہو گیا ہوں آپ کو یہاں بلانے کا مقصد آپ کے ساتھ ایک پولیس کی اچھی کاوش اچھی کوشش اور پروفیشنلزم اور لیڈرشپ کے حوالے سے ایک اچھا کام ہوا تھا تاکہ آپ کے ساتھ یہ شیئر کر سکیں یہ تھانہ کوٹوالی کے علاقے میں 88 لاکھ روپے کی واردات ہوئی ایک اعظم نام کا بندہ ہے جس نے اپنے گھر میں جیسے پیسے چھپانے کے لیے تاکہ ملزمان کو پتہ نہ چل سکے ایک مخصوص جگہ پہ اپنی ہمشیرہ کے گھر میں ایک بالٹی کے نیچے پیسے رکھ کے گیا اپنی دکان پہ چلا گیا کہ تاکہ کسی کو آئیڈیا ہی نہ ہو سکے کہ پیسے کہاں پہ پڑے ہیں پیسے گم ہو جاتے ہیں واردات ہو جاتی ہے 15 پہ کال ہوتی ہے پولیس کو پتہ چلتا ہے فوری طور پہ جیسے آپ جانتے ہیں کہ ہمارے سرکل کے ڈسٹرکٹ کے بیسٹ ایس ڈی پی او یہاں پہ آپ کے پاس سٹی میں تعینات ہیں تو انہوں نے اپنی ٹیم کو وہاں پہ روانہ کیا ایس ایچ او اپنی ٹیم کے ہمراہ وہاں پہنچا سی سی ٹی فوٹیج کے ذریعے ہیومن انٹیلیجنس کے ذریعے کام کرتے ہوئے سپروائز ڈی ایس پی صاحب نے خود کیا اس کو الحمدللہ نہ صرف وہ دونوں ملزمان پکڑے گئے ذیشان اور احتشام عمران اور احتشام بلکہ ان سے لوٹی گئی رقم ٹوٹل 82 لاکھ روپیہ مکمل ان کے پاس سے 82 لاکھ ریکور ہو چکا ہے ان کے ایک اور ساتھی ہے جس کے پاس 6 لاکھ روپیہ بھی ہیں ان کے پیچھے بھی ٹیمیں روانے ہیں انشاءاللہ وہ بھی بہت تھوڑی سی مدت میں انشاءاللہ وہ بھی گرفتار ہو جائے گا جی اس حوالے سے دو چیزیں ہیں سپروائز کرنا پورے اس انسیڈنٹ کے حوالے سے رسپانڈ کرتے ہوئے ہیومن انٹیلیجنس اور ٹیکنیکلٹیز کو سامنے لاتے ہوئے ان کو مد نظر رکھتے ہوئے بہت ہی لمیٹڈ ٹائم میں ملزمان کو گرفتار کرنا یہاں تک تو پولیس کی پروفیشنلزم کی بات تھی جو انہوں نے انتہائی ایکسیلنٹ انداز سے کام کیا آگے بات انٹیگریٹی کے حوالے سے آ جاتی ہے کہ 82 لاکھ ان سے ریکور کر کے الحمدللہ وہ آپ کو دکھا دیا گیا ہے کہ جو اس کا مال ریکور ہو چکا ہے جیسے ہے نا کہ کلکم رائم و کلکم مسئول عن رعیتہ کہ آپ نگہبان ہیں آپ سے نگہبانی کے حوالے سے سوال کیا جائے گا پولیس چونکہ لوگوں کے جان و مال کے تحفظ کی امین بھی ہے ضامن بھی ہے اور نگہبان بھی ہے الحمدللہ انہوں نے جان مال کا تحفظ بھی کیا اور نگہبانی بھی کرتے ہوئے وہ تمام ریکور شدہ رقم یہ حوالے بھی کر دی یہ پولیس ٹیم میری طرف سے ویل ڈن ایس پی صاحب آپ کو بھی ویل ڈن آپ نے بہت اچھے انداز سے سپروائز کیا ایز یوزول کوئی پہلی دفعہ نہیں ہمیشہ کی طرح اور ایس ایچ او صاحب آپ کی ٹیم کے لیے بھی میری طرف سے ویل ڈن جے اور ان کے لیے انشاءاللہ سرٹیفکیٹس اور انعامات کا اعلان کیا جائے گا تھینک یو ویری مچ کسی کی شادی نہ کریں کہ چونکہ بڑے دو بھائیوں کی شادی نہیں ہو پائی پہلے اس کا جواب لے رہے کہ ان کی شادیاں کیوں نہیں تیسری کی کیوں ہوئی ہے یہ کسی قانون میں کسی آئین میں کسی مذہب میں یہ نہیں لکھا ہوا کہ جس سیریل سے وعداتیں ہوئی ہیں اسی انداز سے ٹریس کی جائیں گی کسی جگہ پہ نہیں ہوا ایک قتل ہوتا ہے ایک میں موقع سے ابھی آیا ہوں بی بی بچی قتل ہوئی ہے ملزمہ سیف کسٹڈی میں ہے یہاں سیالکوٹ میں 5 سال ہو گئے قتل ہوا ہوا ہے ایک ملزم ہے وہ نہیں پکڑا گیا کہ ہم اس کو نہ پکڑیں یا اس چیز کا جواب دیں کہ ہم نے اس ملزم کو تو پکڑ لیا ہے پہلے والے کو کیوں نہیں پکڑا ایشو یہ ہوتا ہے کہ 3 بچے ہوتے ہیں ایک ڈاکٹر بن جاتا ہوتا ہے ایک ڈاکو بن جاتا ہے کیا اس میں والدین کی غلطی ہے اصل میں تمام مقدمات کے تمام انسیڈنٹس کے تمام کے واقعات کے سیکوینسز اور ان کی ایڈیالوجیز ڈیفرنٹ ہوتی ہیں ایک چیز سیکنڈلی یہ آف دا ریکارڈ بات ہے آف دا ریکارڈ بات کر رہا ہوں کہ یہ کوٹ نہ کرنا ہر بندے کی شادی ہوتی ہے ہر بندے کی خواہش ہوتی ہے اولاد کی ایک ارب پتی ہوتا ہے اس کی اولاد نہیں ہوتی ایک مسلی ہوتا ہے اس کے پہلے جڑواں پیدا ہو جاتے ہیں 10 مہینے کے بعد کس کو ہم دوش دیں گے کیا اس میں کمال مسلی کا ہے جو انتہائی غریب مسلی مطلب انتہائی غریب کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں جس کے پاس سورسز بھی کوئی نہیں ہے یا نلیکی اس عرب پتی والے کی ہے جس کی اولاد نہیں ہو رہی آپ کو ایک میں مثال اس حوالے سے سنانے لگوں کہ جب اللہ دینے پہ آتا ہے
हमारे गांव में एक बंदी की शादी को, ये आफ्टर रिकॉर्ड बता दूं या ये ना करो उस हवाले से, ठीक हो गया। नहीं, मुलजमान का मकसद ये नहीं कि उनको पता था कि मुलजमान जी है, ये ना एक तरीका वादा होता है कि आप इस वक्त भी हमारे घर में चले जाएं, आपके घर में चले जाएं, जो माएँ बहनें हैं ना, किसी ने आटे की भड़ोले में वो अपने पैसे सोना रखा होगा, किसी ने चावल के गट्टू में वो चीज़ें रखी होंगी, किसी ने किसी बिस्तर के अंदर छुपा के चीज़ें रखी होंगी। ये बेसिकली टेक्निक इस वजह से होती है कि जब भी कोई इंसिडेंट के लिए मुतवक्के खदशात से बचने के लिए, जैसे हमें पता तो नहीं होता कि हमारा एक्सीडेंट हो जाना, हम हेलमेट पहन लेते हैं, क्यों पहनते हैं, कोई पता तो नहीं होता हमने क्या पढ़ना है, उस हिफाजती इकदामात की वजह से कि ताकि ये चीज़ हमारा हेड इंजरी महफूज हो सके, सेम ही हर बंदा अपने जान और माल की हिफाजत के लिए मुख्तलिफ अंदाज अपनाता है कि ताकि अल्लाह ना करे, अल्लाह जिसके पास माल होता है ना वो हर वक्त खौफजदा होता है कि ये छिन ना जाए, चाहे मैं हूँ चाहे आप हैं। हम किसी जमघटे में जाते हैं ना, चार पाँच दफ़ा हम अपनी जेब पे हाथ लगाते हैं कि क्या महफूज है, क्या हमें कोई पता होता है कि हमारे पैसे छिन जाने हैं। ये इंसानी जबिल्लत है, मैं यहाँ बैठा हूँ ना तो मुझे यकदम कोई चोट लगेगी ना, बगैर ये चीज़ देखे हुए कि वीडियो बांधी है, यकदम मेरा तरह निकल जाएगा और मेरी बॉडी लैंग्वेज चेंज हो जाएगी, वाए बस चीज़ें इंसानी जबिल्लत होती हैं। बेसिकली ये उस जबिल्लत की बुनियाद पे कि ताकि अगर कोई इंसिडेंट हो, ये नहीं कि उसने बाल्टी में सामने जाके रख दिया हुआ था कि यहाँ से आए, वो उस हवाले से कि कोई ये चीज़ सोच ही ना सके कि यहाँ पे आ गया, मैं किसी अलमारी में रखता हूँ, मैं किसी सेफ बॉक्स में रखता हूँ, किसी बक्से संदूक में रखता हूँ। लाजमी बात है अगर इंसिडेंट हो जाता है तो जाने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, इस पॉइंट ऑफ व्यू से उसने ये सब कुछ किया। थैंक यू जी, बड़ा आपका सवाल भी इसमें तकरीबन आ गया है। दो चीज़ें हैं, एक्सीडेंट होने के बाद बजाय इस चीज़ के कि हम मजरूब को हस्पताल जाके पहले उसका ट्रीटमेंट करें कि उसकी ज़िंदगी बचाएं, ये इम्पॉर्टेंट है, यहाँ वहाँ खड़े होके ये डिसाइड करना कि गलती इसकी थी, ये इम्पॉर्टेंट है। फर्स्ट फेज़ ये है कि हमने उसको बचाना है, सेकेंडली देखना है कि क्या गलती इसकी थी, ये मुलज़िम है या खाली मजरूब है, ये दो डिफरेंट चीज़ें होती हैं। FIR होने के बाद मुदई भी मौजूद है, मुलजमान भी आ गए हैं, ये अब इंटरोगेशन भी होगी, उसका प्रोसेस भी चलेगा, जो जो चीज़ें मंजर आम पे आती जाएंगी आपके साथ डिस्कस किया जाएगा।